नाजरीन, मैं हूँ बिस्मिल आफ्ताब आलम। आप देख रहे हैं उर्दू हिंदी नॉलेज चैनल। आइए, जो सिलसिला चल रहा था उसी में आगे बात करते हैं। इससे पहले की वीडियो अगर आपने नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जाकर के वीडियो देख सकते हैं, जहाँ पे 43 वीडियो इससे पहले मुकम्मल हो चुके हैं। हो सकता है आपके काम के उसमें वीडियो हों। आज का पहला सवाल है और इस पे बात करते हैं। पहला सवाल है, बागो बहार का पहला दरवेश किसका बेटा है? तो पहला दरवेश जो है सभी को मालूम होगा, ख्वाजा अहमद का बेटा है। ये बात आपको यहाँ से याद रखनी है। आइए दूसरे सवाल को देखते हैं। इनमें से कौन सी तसनीफ़ रजा वली बेग सुरूर की नहीं है? तो रजा वली बेग सुरूर जो है फसाना अजाइब इन्हीं की है, सभी को मालूम होगा। इसके बाद में जो है शरार इश्क, ये भी इन्हीं की है, ये भी पता होगा। और शगुफ़ा मोहब्बत इनकी है, लेकिन मज़हब इश्क इनकी नहीं है। अच्छा, आप में से जिसको भी पता हो मज़हब इश्क किसकी लिखी हुई तसनीफ़ है, बहुत आसान सवाल है, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगला सवाल है, दर्जा झेल में से कौन सा किरदार फसाना अजाइब का नहीं है? तो फसाना अजाइब का देखो शहज़ादा भी है, और जो है मलिका महर निगार ये भी है, इससे शादी करता है जंगल में। और अंजुमन आरा भी है, ये इसकी शहज़ादी और इसकी किरदार है, इसी की तलाश में ये निकला हुआ है। तो कुल मिला के महमूदा इसका किरदार नहीं है। ऑप्शन महमूदा सही होगा। अगला सवाल है कि शिबली के खतूत का तीसरा मजमुआ किसने तरतीब दिया है? तो शिबली के जो खतूत हैं उनका तीसरा मजमुआ आपको याद रखना है, किसने तरतीब दिया है? तो मुंशी अमीनुद्दीन ने इसको तरतीब दिया है, यहाँ से आपको याद रखना है। अगला सवाल है, ख्वाजा ईमान दहलवी ने किस दास्तान का तर्जुमा किया है? तो उन्होंने बोस्तान ख़याल, आपको याद रखे ये बोस्तान ख़याल, ये जो है दास्तान लिखी हुई फ़ारसी में है। और इसको लिखा किसने है? आप में से किसी को पता है तो बताइए, ये भी बहुत आसान सवाल है। गज़ल किस ज़बान का लफ्ज़ है? अरबी ज़बान का लफ्ज़ है, यहाँ से को याद रखना। उर्दू जो होता है वो तुर्की ज़बान का लफ्ज़ है, बाकी सब अरबी के ही हैं, ऐसे भी याद रख सकते हैं। इसके बाद अगला सवाल देख, गुलाब की वापसी किसका ड्रामा है? ख्वाजा अहमद अब्बास का है, बहुत ही मशहूर ड्रामा है गुलाब की वापसी। पूछा जाए ख्वाजा अहमद अब्बास का पहला नावल कौन सा है? तो इनका पहला नावल इनकलाब है, पहला अफसाना अवाविल है। इस तरह से याद रखिएगा। और इसके बाद अगला सवाल है, इनमें से कौन सा मजमुआ मखदूम माहिनुद्दीन का नहीं है? तो देख लीजिए, सुर्ख सवेरा इन्हीं का है, पता ही होगा आपको। बिसाते रक्स है, गुलेतर भी है। ये रुखसार सहर जो है वो इनका लिखा हुआ मजमुआ नहीं है, यही ऑप्शन सही होगा। बहुत आसान सवाल एक अगला और भी है, खतवात अहमदिया कुल कितने खताबात पर मुश्तमिल है? तो खतवात अहमदिया जो है, खतवात अहमदिया में 12 जो हैं कुल हिस्से हैं, इस तरह से आपको याद रखना है। इनमें से कौन सी मसनवी मीर तक़ी मीर की नहीं है? तो मीर तक़ी मीर हंगामा इश्क जो है वो इनकी नहीं है, लेकिन याद रहे दरियाए इश्क, जोश इश्क और ख्वाब इश्क, इन्हीं ख्वाब ख़याल इन्हीं की लिखी हुई मसनवियाँ हैं। अंदाज़ नज़र और हर्फ आशना के शायर के शेरी मजमुए हैं। तो अंदाज़ नज़र और हर्फ आशना जो है ये दोनों जानिसार अख्तर के हैं, आपको यहाँ से इसको याद रखना होगा। इसके बाद में अगला सवाल है, और ये सवाल दिया गया है, यगाना की गज़लों का इंतखाब गंजीना किसने तरतीब दिया है? तो अली सरदार जाफ़री का नाम आपको याद रखना है। इन्होंने या सगाना चंगेज़ी की जो गज़लें थी उनका इंतखाब गंजीना को तरतीब दिया है। अगला सवाल देखिए कि कृष्ण चंद्र के पहले अफसानवी मजमूए का क्या नाम है? बहुत आसान सवाल है, उम्मीद करता हूँ सभी को पता होगा। तो आपका आंसर होगा तिलस्म ख़याल। तिलस्म ख़याल का नाम आपको याद रखना है। इसके बाद में अगला सवाल देखिए, और यहाँ से आपको ये पहचानना है कि ये इक़्तिबास किसका दिया गया, किस अफसाने से लिया गया है।
تو یہ پڑھ سکتے ہو سروری کے چوکے پر آج پھر سے صاف ستھری جازم بچھی ہوئی تھی ٹوٹی پھوٹی. یہ پوری دیکھ لیجئے گا اقتباس، یہیں سے اندازہ لگا سکتے ہیں، ٹائم بہت لگے گا. یہ اقتباس جو ہے اس میں چغتائی کا ہے، یہاں سے آپ کو آنسر صحیح دیکھنا ہے. اگلا سوال ہے پنجاب کے دیہات کی معاشرت کی عکاسی کس کے افسانے میں نظر آتی، کس کے افسانہ نگاری میں نظر آتی ہے؟ تو یہ یہاں جو ہے پنجاب کے ہی رہنے والے بندے ہیں راجندر سنگھ بیدی، انہی کے افسانوں میں نظر آتا ہے. اس کے بعد میں خواجہ احمد عباس کا پہلا افسانہ کون سا ہے؟ ابھی میں نے بتایا تھا ابابیل، یہاں سے آپ کو یہ یاد رکھنا ہوگا. اس کے بعد میں یہ دیکھ لیجئے یہ لوک گیت کا شعر لیا گیا ہے. پوچھا گیا ہے کہ اس گیت کے ٹکڑے سے قرۃ العین حیدر کے کون سے ناول میں استعمال کیا گیا ہے؟ تو اس میں یہ دیکھ لیے بیرن ہمری ناؤ پڑی بیچ سمندر دھار، کھیون ہار چل بسے اب پار کرو کرتار. تو یہاں سے یہ آپ کو چاندنی بیگم کا نام آپ کو یاد رکھنا ہے، اس میں استعمال ہوا ہے یہ ٹکڑا. اس کے بعد میں اگلا سوال ہے، شعر ہے صدق خلیل بھی عشق، صبر حسین بھی ہے عشق، مار کا وجود میں بدر حنین بھی ہے عشق. تو اس میں کیا ہے، یہ شعر علامہ اقبال کی کس نظم سے ماخوذ ہے؟ تو آپ کا جواب ہوگا ذوق و شوق. اگلا سوال ہے درجہ ذیل میں سے کون سا مجموعہ جوش ملیحہ وادی کا ہے؟ تو جوش ملیحہ وادی کا ہے یہ بتانا ہے. حرف و حکایت جو ہے وہ مجموعہ ہے جوش ملیحہ وادی کا. اگلا سوال ہے درجہ ذیل میں سے کون سی اصطلاح صوتیات سے متعلق نہیں ہے؟ تو اس میں دیکھو صوت کار جو ہے یہ اس سے متعلق نہیں ہے. اگلا سوال ہے ان میں سے آغا حشر کاشمیری کا کون سا ڈرامہ المیہ ہے؟ تو المیہ ڈرامے کی پہچان آپ کو کرنا ہے، رستم سہراب جو ہے یہ المیہ ڈرامہ ہے. اس کے بعد میں افضل الدین ہونا چاہیے. افضل الدین منٹو کے کس افسانے کا کردار ہے؟ تو یاد رکھیں ٹوبہ ٹیک سنگھ کا ہے. اور اس کے بعد اگلا سوال ہے ان میں سے کون سا افسانہ نگار فلم ساز بھی ہے؟ تو خواجہ احمد عباس کا نام آپ کو یاد رکھنا ہے. یہ جو ہیں فلمی رائٹر بھی ہیں اور جو ہے انہوں نے بہت سی فلمیں بنائی تھیں. مرزا دبیر کے جائے پیدائش کہاں ہے؟ تو مرزا دبیر کی جائے پیدائش جو ہے وہ لکھنؤ ہے، یہ آپ کو یہاں سے یاد رکھنا ہے. اور اگر پوچھا جائے انیس کی جائے پیدائش کہاں ہے تو آپ کو بتانا ہوگا فیض آباد. آثار صنادید کا دوسرا ایڈیشن کس سن میں شائع ہوا ہے؟ تو آپ کو بتانا ہے 1854. 1854 وہی سن ہے جب شیخ ابراہیم ذوق کا انتقال ہوا تھا. اس کے بعد میں حبیب تنویر کا ڈرامہ آگرہ بازار سب سے پہلے کہاں اسٹیج ہوا ہے؟ جامعہ میں ہوا ہے، یہ آپ کو بات یاد رکھنی ہے. اس کے بعد میں اگلا سوال ہے اور سوال دیکھیے حقیقت کو اس کی مختلف شکلوں میں پہچاننے کے لیے ہر افسانے کے مواد کا مطالعہ سماجی اور معاشی رجحانات، طبقاتی تضاد اور جہد حیات کی روشنی میں کرنا چاہیے. یہ کس تنقید نگار کا بیان ہے؟ تو یہ بیان ہے احتشام حسین کا. اگلا سوال ہے بانگ درا کی پہلی نظم کون سی ہے؟ یہ بانگ درا 1924 میں شائع ہونے والا مجموعہ ہے شاعری کا اقبال کا، اور اس میں ہمالا جو ہے وہ پہلی ہی نظم ہے. اگلا سوال ہے عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی، یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے. یہ شعر علامہ اقبال کی کس نظم سے ماخوذ ہے؟ آپ کا صحیح جواب ہوگا طلوع اسلام. اگلا سوال ہے سوال نمبر 30 ہے کہ آغا حشر کاشمیری کا پہلا ڈرامہ کون سا ہے؟ یاد رکھیے آفتاب محبت ہے جو 60 روپے میں بیچ دیا گیا تھا. اس کے بعد میں اگلا سوال ہے
حبشی مبارک اور بادشاہ ملک صادق کس داستان کے کردار ہیں؟ یاد ہوگا تو یہ چوتھے درویش میں آتے ہیں کردار، اور یہ باغ و بہار کے کردار ہیں۔ اگلا سوال دیکھیے، اور یہ ٹکڑا دیا گیا ہے مذکورہ والا مرثیہ کس کا لیا گیا ہے؟ یہ آپ یہاں سے دیکھ لیجئے، ایمان کی سندھ محبت حسین کی، مسئلہ نماز فرض ہے طاعت حسین کی۔ اس طرح سے آپ اپنا پورا پڑھ لیجئے گا۔ اس میں جو ہے مرزا سلامت دبیر جو ہیں وہ آپشن صحیح ہونے والا ان کی مرثیہ سے لیا گیا ہے۔ اگلا سوال ہے، نصیر الدین ہاشمی نے کس داستان کے بارے میں لکھا ہے؟ یہ تصوف کی بہترین مثال ہے۔ بہت آسان سوال ہے، صبرس کے بارے میں کہا اور یہ سچ بھی ہے، یہ تصوف پہ لکھی ہوئی داستان ہے۔ اگر عشق کا اس میں سے پہلو ہٹا دیا جائے، زندگی جو ہے وہ کیا ہے، یا اس طرح سے ملک محمد جیسی کی اگر پدماوت آپ دیکھیں گے تو وہ بھی ایک تصوف کی کتاب ہے، لیکن پدماوت اور ناگمتی کے پریم کی کہانی چتر سین وغیرہ کی اس میں بیان کی گئی ہے، ویسے ہی کہانی سیم اس میں بھی بیان کی گئی ہے۔ اس کے بعد میں اگلا سوال ہے، انگارے کے مصنفین نفسیاتی نقطہ نظر سے، فرائڈ فنی نقطہ نظر سے، جیمز جوائس اور معاشی نقطہ نظر سے کارل مارکس کے مقلد تھے؟ یہ قول کس کا ہے؟ تو یہ قول ہے آل احمد سرور کا۔ اس کے بعد اگلا سوال ہے، کس مثنوی کو دکنی زبان کا شاہ نامہ قرار دیا جاتا ہے؟ تو دکنی زبان کا شاہ نامہ جو ہے وہ نصرتی کی لکھی ہوئی علی نامہ کو دیا جاتا ہے، یہاں سے آپ کو یاد رکھنا ہے۔ سوال نمبر 36 ہے، ذیل میں سے کون سا بیان پریم چند کا ہے؟ تو ہمیں حسن کا معیار بدلنا ہوگا، یہ پریم چند نے کہا تھا 1936 پہلی ترقی پسند تحریک کی کانفرنس لکھنؤ میں صدارت کرتے ہوئے۔ اگلا سوال ہے، آگ ہے اولاد ابراہیم ہے نمرود ہے، کیا کسی کو پھر کسی کا امتحان مقصود ہے؟ اس شعر میں کس صنعت کا استعمال ہوا ہے؟ قلمی کا استعمال ہوا ہے، تاریخ اس میں بیان کی جا رہی ہے اور مذہبی واقعات کی طرف اشارہ ہے، اس لیے اس میں قلمی ہوگا۔ سوال ہے اگلا، میر انیس نے لکھنؤ سے باہر کہاں مرثیہ پڑھا تھا؟ تو حیدرآباد میں انہوں نے 2 بار مرثیہ پڑھا تھا، یہ بات آپ کو یاد رہے یہاں سے۔ اگلا ہے سوال، اور اس سوال میں یہ پوچھا گیا ہے، یہ کس کا جو ہے بلند تصور رکھتا ہے؟ یہ علامہ اقبال سے متعلق ہے۔ اچھا، اس کو پڑھ کے دیکھ لو۔ اقبال انسانیت کو فطرت کا محبوب ترین اور مکمل ترین جوہر سمجھتے ہیں، ان کے خیال میں فطرت ہستی ابھی خوب سے خوب تر کی جستجو میں ہے، ان کا فلسفہ حیات زندگی اور موت دونوں کا ایک بلند تصور رکھتا ہے۔ یہ رائے اقبال کے متعلق کس کی ہے؟ تو یہ ہے آل احمد سرور صاحب کی، یہاں آپ کو یاد رکھنا ہوگا۔ اگلا سوال نمبر 40 ہے، اور اس شعر میں جو ہے ہیرے کی کیل سے کیا مراد ہے؟ یہ دیکھ لیجئے، کلی پہ بیلے کی کس ادا سے پڑا ہے، شبنم کا ایک موتی نہیں یہ ہیرے کی کیل پہنے کوئی کلی مسکرا رہی ہے۔ تو دیکھیے اس کا جواب ہوگا شبنم کی بوند۔ اگلا سوال ہے، غالب بحیثیت محقق، بہت آسان ہے، غالب بحیثیت محقق یا بحیثیت کر کے لگا ہوا مل جائے آپ اسی سے پہچان لیے، قاضی عبدالودود ہونے والا ہے آپشن۔ اگلا سوال ہے، جس قید خانے میں صبح روز مسکراتی ہو، جہاں دوپہر روز چمک شفق ہر روز بکھرنے پرندے ہر صبح و شام چہکیں، اسے قید خانہ ہونے پر بھی عیش و عشرت کے سامانوں سے خالی کیوں سمجھ لیا جائے؟ مذکورہ اقتباس کس کتاب سے ماخوذ ہے؟ یاد رہے، احمد نگر کی ذیل میں بیٹھ کر یہ بات کہی تھی مولانا جو ہیں ابوالکلام آزاد، انہوں نے۔ اگلا سوال ہے کہ
मार्गरेट जेम्स का नहीं क्रैकले और मेरी पावल किस नावल के किरदार हैं? तो आपका आंसर होगा गुरेज। अगला सवाल है, क़ुर्रतुल ऐन हैदर की पैदाइश किस शहर में हुई? तो याद रखिएगा, बहुत आसान सवाल, अलीगढ़ में इनकी पैदाइश हुई है 1927 में। अगला सवाल नंबर 45 है, कौन सी तनक़ीदी ख़िताब एहतशाम हुसैन की नहीं है? तो एहतशाम की ये सभी किताबें हैं। तनक़ीदी जायज़े है, तनक़ीद और अमली तनक़ीद है, ज़ौक़ अदब व शऊर है, तनक़ीदी तनाज़र ये नहीं इनकी है, तो ये ऑप्शन सही है। अगला सवाल है, किस दास्तान का तर्जुमा अंग्रेज़ी, फ़्रांसीसी, पुर्तगाली और लातीनी ज़बान में हुआ है? तो आपका जवाब, सबसे ज़्यादा उर्दू में किसी की दास्तान का तर्जुमा हुआ है तो वो बागो बहार का अलग अलग ज़बानों में हुआ है। हिंदुस्तानी तरक्की पसंद अदीबों की अंजुमन के पहले सदर कौन मुकर्रर हुए थे? तो पहले सदर हुए थे मुल्कराज आनंद। अगला सवाल है, सैर ज़िंदगी किसका मज़मून है? तो ये मज़मून है सैर ज़िंदगी, आपको याद रखना है, मोहम्मद हुसैन आज़ाद का। सवाल नंबर 49 और फिर इसके बाद 50 ही सवालों पे मुझे बात करनी। दोनों सवाल देख लीजिए। शोरसेनी प्राकृत का मरकज़ कहाँ था? मथुरा है। बहुत आसान सवाल है ये। और इसके बाद में मैं एक मियाँ हूँ किसका इंशाया है? पतरस बुखारी का ये इंशाया है। इस तरह से मैंने 50 सवालों पे बात की है। 16 मिनट में मैंने 50 सवाल आपके बीच में रखे। रिवीज़न के तौर पे बहुत ही अच्छी वीडियो होने वाली है, आप फटाफट इसको देख सकते हैं जब रिवीज़न करेंगे। सारे वीडियो रिवीज़न के तौर पे ही पेश किए गए हैं आपके सामने। 5000 क्वेश्चनों तक ये सिलसिला कंटिन्यू चलेगा। कोई मशवरा हो तो कमेंट कीजिएगा। अगर कोई आप अपनी तरफ से बात रखना चाहते हैं तो भी आप कमेंट कर सकते हैं। और साथ ही साथ में अगर कोई गलती लगती है तो उसकी निशानदेही ज़रूर कीजिएगा। मैं आपका बेहद शुक्रगुज़ार रहूँगा। अव्वास हैं और नकी हैं, और इसके साथ साथ में जो है तमाम जो कमेंट करते हैं साथी, उनका सबका शुक्रिया है। और इसी तरह से मेरी रहनुमाई करते रहिए। शुक्रिया। खुदा हाफ़िज़।